हमें नसीब नहीं बदलना होता, हमें अपने यकीन को मूल यकीन करना होता है, मतलब यकीन से बढ़कर यकीन। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। आप सोच रहे होंगे सिस्टर क्या कंडीशनर वगैरह और क्या ये मेकअप का सामान दिखा रही हैं। तो जनाब ये संडे व्लॉग है और मेरी जो भाभी हैं वो मेरे लिए इतना सारा कॉस्मेटिक्स लेकर आई। मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं। एक भी ऐसी चीज़ नहीं थी जो कि मुझे पसंद ना हो या मुझसे मैच ना करती हो, क्योंकि मैं यही सारी चीज़ें यूज़ करती हूँ, बल्कि क्वांटिटी और बढ़ गई थी मेरे पास। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने कहा क्यों ना अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करूँ। इसके अंदर सीरम्स थे, इसके अंदर और क्या नाम है ये फाउंडेशंस थे, इसके साथ साथ लिप ग्लोस थे और इस तरह टेंट था, सब कुछ था। तो मैं कहा चलें साथ साथ ये भी देखते जाएं। कंडीशनर भी साथ में आया था जनाब। तो ये सारी चीज़ें जब आप यूज़ कर रहे होते हैं और आपको जब इस तरह दोबारा से गिफ्ट में मिल जाती हैं, समझे बोनस हो गया। तो आज की वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। एज़ यूजुअल हमेशा आपके साथ कुछ ना कुछ टॉपिक शेयर करते हैं। तो यहाँ पे आज जो बात करने वाली हूँ कि जनाब कि हमें नसीब नहीं बदलना, हमें अपने यकीन को मूल यकीन करना है, मतलब यकीन से बढ़कर यकीन करना। नफ़रत की सब निशानियाँ मिलने के बावजूद अल्लाह की मोहब्बत पर यकीन, कहर की सब अलामतें दिखाई देने के बावजूद उसके रहम पर यकीन। हमारी बीमारी कभी ठीक नहीं हो सकती, सारी दुनिया के कहने के बावजूद उसकी शिफा पर यकीन। जो ज़मीन पर नहीं होता वो आसमान से होता है, सिर्फ रब के हुक्म से होता है, उस शहादत पर यकीन। अल्लाह की मदद हमेशा ऐसी नहीं होती कि आपके सामने खड़ा बड़ा सा पहाड़ अचानक से रास्ते से हटना शुरू हो जाए। अल्लाह की मदद बाज़ औक़ात ऐसी होती है कि पहाड़ आपके सामने ही खड़ा रहता है, मगर आपको पहाड़ पर चढ़ने की ताकत दे दी जाती है। सुभान अल्लाह। और अल्लाह की मदद ऐसी नहीं होती कि आपकी मुश्किल सिरे से ख़त्म हो जाए, बल्कि बाज़ औक़ात ऐसी होती है कि मुश्किल वहीं की वहीं रहती है, मगर आपको इतना मजबूत बना दिया जाता है कि आपको मुश्किल महसूस ही नहीं होती है। ये वो चीज़ें होती हैं जिनको हमें समझना होता है, ये वो चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर हमारा यकीन मजबूत होना चाहिए और इसके साथ साथ हमारे अंदर थोड़ा सा सब्र भी होना चाहिए। हम हर चीज़ को बहुत जल्दी जल्दी करना चाहते हैं, हर चीज़ का रिज़ल्ट बहुत जल्दी लेना चाहते हैं। ज़िंदगी जो है ना एक बड़ी आजमाइश होती है जिससे कि हम गुजर के आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हैं और फिर हमारे सामने सारे दरवाजे खुलना शुरू हो जाते हैं। जो कुछ हमने बोया होता है वो हमें आगे काटना होता है, क्योंकि हम जो इस तरह की दुआएं मांग रहे होते हैं, दुआएं तकदीरें भी बदलती हैं, तदबीरें भी बनाती हैं। तो ज़िंदगी में इन चीज़ों को आपने ऐड करना है। जस्ट सिर्फ मकसद ये है, इन चीज़ों को ऐड करते करते आप आगे बढ़ेंगे, आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज होना शुरू हो जाएगी। बहुत सारे दिनों से मैं रोज़ाना इस्तग़फ़ार पढ़ने की आदत डालने के साथ साथ आपके साथ भी बहुत सारी वीडियोस शेयर कर चुकी हूँ, इसलिए कि इससे पहले जो है ना जिस तरह की डिप्रेशन, एंजाइटी और दिल में हर वक्त बेचैनी, घबराहट और एक अजीब सा खौफ रहता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ने की कोशिश की है और उसको अपनी ज़िंदगी में ऐड किया, तो यूँ लगने लगा है जैसे दिल के अंदर की बेचैनी एक एक करके पिघलने लगी है। ऐसा महसूस होता है कि अल्लाह ख़ुद मेरे तमाम मामलात को दुरुस्त फरमा रहे हैं। पहाड़ जैसे मसाइल हल्के हल्के होने लगे हैं और एक ऐसा सुकून नसीब होने लगा है जिसके लिए मेरे पास नो वर्ड हैं। मुझे अंदाज़ा होने लगा है कि इस छोटे से अमल में कितनी ज़्यादा रहमतें छुपी हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस्तग़फ़ार ही मेरी दुआओं की कबूलियत की चाबी साबित हो रहा है, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में इसको ऐड किया है और मजबूती से ऐड किया। किसी चीज़ के ऊपर, किसी ट्रैक के ऊपर आपको चलना होता है ना, तो उसके ऊपर आपको फिक्स होना होता है, अपनी टाइम सेट करना होता है, अपना टाइम उसके साथ ऐड करना होता है, क्योंकि आप जो हैं हर चीज़ के लिए टाइम निकाल रहे होते हैं। और टाइम ही जो है ना आजकल सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। हर एक कहते हैं मेरे पास इसका टाइम नहीं, उसका टाइम नहीं, लेकिन ये इतनी ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी ज़बान पे जब चढ़ जाती हैं तो आपको पता ही नहीं चलता कि आप चलते फिरते किस वक्त इसको स्टार्ट कर लेते हैं। कभी कभी ट्रैवलिंग में होते हैं, कहीं जा रहे होते हैं, अपने बैग में तस्वीर रखा करें। आजकल काउंटर्स होते हैं आपके पास, आराम से आपके बैग में पड़े हुए होते हैं। मैं तो एकदम से निकालती हूँ और अपने काम पे शुरू हो जाती हूँ। फजूल बातें करने से, फजूल सोचों से बेहतर है कि आप अपनी तस्बीहात को लेके स्टार्ट हो जाएं। देखें, इस्तग़फ़ार सिर्फ एक ज़बान का लफ्ज़ ही नहीं है, ये एक रूहानी ताकत होती है जो इंसान की ज़िंदगी को बदल के रख देता है। जब बंदा 1000 बार, 100 बार अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह पढ़ना शुरू करता है, उसके दिल का बोझ हल्का होना शुरू होता है, उसकी सारी एंजाइटी धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाती है।
ڈاکٹر کے پاس بھی نا ہم جاتے ہیں تو اس نے ہمیں اینٹی ڈپریشن دینی ہے، اس نے ہمیں میڈیسن دینی ہے، اس نے ہمیں یہ دینا ہے، اس کو ہم نے کھا کے سو جانا ہے، تو ہم کیوں نہ اپنے لیے اس کو ایز اے میڈیسن ورک کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ استغفار آپ کے رزق کے دروازے کھولتا ہے۔ کئی لوگوں نے بتایا کہ جب انہوں نے 1000 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ شروع کیا تو ان کی آمدنی میں برکت خود بخود بڑھنے لگی۔ سب سے بڑی بات یہ کہ مسائل کا حل اور رکاوٹ کا خاتمہ شروع ہو جاتا ہے۔ اکثر بندہ الجھنوں میں پھنسا ہوتا ہے، کوئی کام رک جاتا ہے، کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، تو استغفار ایک اسپریچول آپ کے پاس جو ہے نا ایک ایسی کلیننگ ہے جو رکاوٹیں خود بخود دور ہونے لگتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے رب سے مغفرت مانگو اور وہ بخشنے والا ہے، وہ تمہاری مدد کرنے والا ہے، تمہارے مال اولاد سب سے نوازنے والا ہے۔ تو آپ کو تو پتہ ہے استغفار رحمت کی کنجی ہے، تو آپ اپنی روٹین میں 1000 بار استغفار پڑھنے سے جو ہے نا جو اسپریچولی اپلفٹ ہوتا ہے، نیگیٹیوٹی انرجی جو ہوتی ہے نا وہ دور ہونا شروع ہو جاتی ہے اور زندگی میں ایک نیا آسان صاف ستھرا سفر شروع ہو جاتا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ کب پڑھیں، تو اس کے لیے آپ فجر کے بعد کا ٹائم سیٹ کر سکتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے سیٹ کر سکتے ہیں، بستر پہ لیٹ کے بھی آپ کر سکتے ہیں، یا آپ دن میں پھر تھوڑا تھوڑا کر کے آپ اس کو کمپلیٹ کرنا شروع کریں۔ آپ روز 1000 مرتبہ استغفار پڑھنے کی نیت کریں، یقین کریں آپ کی زندگی کا رخ ہی بدل جائے گا، ایک ڈائریکشن ملے گی۔ آپ کے ساتھ ایک اسٹوری بھی یہاں شیئر کرتی چلوں کہ ایک خاتون جن کا ہر کام رکا رہتا تھا، پیسوں کی تنگی، روزی کی تنگی، دل ہمیشہ پریشان۔ ایک دن انہوں نے کسی سے سنا کہ بھئی روز 1000 مرتبہ یا 100 مرتبہ استغفار پڑھوں گی تو زندگی بدل جائے گی، تو انہوں نے نیت کری کہ روز میں جو ہے نا 15-20 منٹ نکال کے استغفار پڑھنا شروع کروں گی۔ بس 3 دن گزرنے تھے، جس کام کا انتظار مہینوں سے ان کو تھا وہ اچانک سے آسانی سے ہونے شروع ہو گیا، گھر کا ماحول سافٹ ہو گیا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ ان کے دل کو جو سکون ملا، جو سالوں سے کہیں گم ہو گیا تھا، جو نظر نہیں آتا تھا کہ کس طریقے سے اس مسئلے کے حل نکالے جائیں، آپ بھی شروع کریں، اپنے ارد گرد رہنے والوں کو بھی آپ اس کے لیے ضرور موٹیویٹ کیا کریں۔ جب یہ زندگی میں برکت کا راستہ ہے تو ہم سب اس سے کیوں محروم رہیں؟ ہمیں اپنے لیے خود بخود ایسی چیزوں کو چننا ہوگا جن سے کہ ہماری زندگی میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں۔ روٹین میں جب چیزیں ایڈ ہونا لگتی ہیں نا تو ایسا لگتا ہے کہ اس کے بعد آپ کا دن جو ہے نا ادھورا ہونا شروع ہو چکا ہے، کیونکہ میں نے جب اپنی روٹین میں یہ چیزیں ایڈ کی، جب اگر مجھے فیل ہوتا ہے رات کو سوتے وقت کہ یار میں نے آج یہ چیز نہیں کی، تو مجھے لگتا ہے آج کا دن جو ہے نا تھوڑا اپسٹ گزرا، یا آج کے دن میں نے نا بس اپنے اس کام کے اوپر توجہ نہیں دی، یا میں نے اس کام کے لیے ٹائم نہیں نکالا، کیونکہ ایک عادت بن جاتی ہے اور اس عادت کو جب آپ لے کے چلتے ہیں وہ آپ کی زندگی کا بہت بڑا سرمایہ آپ کے لیے بننا شروع ہو جاتا ہے۔ سنڈے تھا، میں نے آپ کو کہا تھا، اور آج جو ہے نا میں نے بھی بچوں سے کہا میری بھی چھٹی، آج جو ہے نا آپ خود بنائیں اور مجھے بھی چیک کروائیں آپ لوگ کیا کیا چیزیں بنا رہے ہیں۔ تو کسی نے بن کباب بنائے اور کسی نے جو ہے نا برگرز بنائے، دونوں چیزیں بنی، دونوں میں نے ٹیسٹ کی، مجھے بہت اچھا لگا۔ آپ کے ساتھ لائیو کی تھی، بہت اچھی اچھی آڈینس میرے پاس آئی ہے، آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ لوگ مجھے جوائن کرتے ہیں اور آپ لوگ اتنے اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں جس سے کہ مجھے بھی موٹیویشن ملتی ہے، اور آپ کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے پھر میں سوچتی ہوں کہ آپ کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسا شیئر کیا جائے جس سے آپ کو بھی فائدہ اور مجھے بھی فائدہ ہو۔ تو اپنی زندگی میں بہت ساری چیزیں ایڈ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی سیلف کیئر، اپنا خیال، اپنے ارد گرد والوں کا خیال اور بچوں کی تربیت، یہ ساری چیزیں جو ہے نا ایک عورت کے ذمہ میں آتی ہیں، اور ایک عورت ان چیزوں کو لے کے بہت اچھے طریقے سے چلتی ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے سورۃ النوح کی آیت نمبر 10 میں ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، ترجمہ اس کا ایسا ہے کہ اور میں نے کہا اپنے رب سے مغفرت مانگو، یقیناً وہ بڑا بخشنے والا ہے۔ تو جگہ جگہ توبہ کرنے اور استغفار کرنے کا کہا گیا ہے، کیونکہ گناہ ہمارے رزق، صحت اور خوشیاں ہر چیز کو روک لیتے ہیں۔ ہمارے کاموں میں جس طرح کے بیریئرز آ رہے ہوتے ہیں نا، جو رکاوٹیں آتی ہیں، وہ سب ہمارے گناہوں کا ہی نتیجہ ہوتی ہیں۔ تو ہمیں استغفار کی کثرت ضرور کرتے رہنا چاہیے اور ہماری زندگی اس سے بہت بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں میجک ہے، رات کو کتنی دفعہ پڑھیں، دن میں کتنی دفعہ پڑھیں، یہ کاؤنٹ ڈاؤنس ہم لوگوں نے خود ہی بنائے ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ کی زبان آپ کے پاس موجود ہے ہر وقت، اور اس کے اوپر اللہ کا ذکر نہ ہو تو پھر کیا ہو؟ تو اپنے زبان کو اللہ کے ذکر سے تر کرنے کی کوشش کرتے رہا کریں، نہ کہ غیبت میں پڑھیں، دوسروں کی برائیوں میں پڑھیں، دوسروں کے بارے میں یہ سوچیں وہ سوچیں، کوئی فائدہ نہیں ہے کسی کے ساتھ کچھ بھی چیزیں کرنے کا۔ سب سے امپورٹنٹ چیز اپنے لیے کیا راستے بنائیں، کیونکہ جو چیز آپ اپنے لیے جس خلوص سے پڑھیں گے وہ آپ کے لیے کوئی بھی نہیں پڑھ سکے گا، اور یہ آپ کا اپنا پڑھا ہوا آپ کے لیے خود ہی صدقہ جاریہ بنتا چلا جائے گا۔ اپنے بچوں کو بھی ان چیزوں کے اوپر نا تھوڑا سا اسٹک کرنا شروع کر لیا کریں۔ تو یہاں پہ بس میں نے کہا آپ کے ساتھ ایک اچھی سی شیئرنگ بھی کروں، کیونکہ اس طرح کی شیئرنگ کر کے جو مجھے سیٹسفیکشن ہوتی ہے، شاید مجھے آج تک کسی کانٹینٹ میں اس طرح کی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی تھی۔ تو جناب یہاں پہ احمد نے بنائے تھے آج برگر، سعد نے بنائے تھے آج بن کباب، دونوں نے بہت مزیدار بنائے تھے، تھوڑی تھوڑی ہیلپ میں بھی ساتھ میں ان کے کرتی رہی اور مجھے اچھا لگا۔
بچوں کو اپنے ساتھ کچن میں ضرور کھڑا کیا کریں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کو سکھایا کریں، وہ انٹرسٹ لیتے ہیں، ان کے لیے ضرورت بھی ہے۔ آنے والے ٹائم میں دیکھیں بچوں کے لیے یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے اور آنی بھی چاہیے۔ آئی ہوپ میری پچھلی ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دے مجھے اجازت، ملتی ہوں کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں۔ ٹل دین فی امان اللہ۔